ہمارے ملک چلے آؤ صدا برساتے رہتی ہے ہمارے ملک چلے آؤ صدا برساتے رہتی ہے کبھی بادل برستے ہیں کبھی آنکھیں برستے ہیں کبھی بادل برستے ہیں کبھی آنکھیں برستی ہیں اور میرے ہم نشین چل کہیں اور چل اس چمن میں ہمارا گزارا نہیں بعض پھولوں کی ہوتی تو سہ لیتے ہم اب تو کانٹوں پہ بھی حق ہمارا نہیں جب بھی آلے چمن کو ضرورت پڑی خون ہم نے دیا گردنیں بھی کٹی پھر بھی کہتے ہیں ہم سے یہ آلے چمن یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں یہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں جانے کس کی لگن کس کی دل میں مگن جا رہے ہو کہ مڑ کے بھی دیکھا نہیں ہم نے آواز پہ تم کو آواز دی پھر بھی کہتے ہو ہم کو پکارا نہیں پھر بھی کہتے ہو ہم کو پکارا نہیں دل کو بہلاؤں کیسے شب ہجر میں دل بہلنے کا کوئی سہارا نہیں رات بھی ڈل گئی چاند بھی چھپ گیا آسمان پہ بھی کوئی ستارہ نہیں میرا ذوق کی نظر آزما لیجیے گرو بجلی کے رانا گرا لیجیے میں بھی نکلا ہوں گھر سے یہی سوچ کر یا تو نظرے نہیں یا نظارہ نہیں ظالم ہو اپنی قسمت پہ نازا نہ ہو دور بدلے گا یہ وقت کی بات ہے وہ یقیناً سنے گا دعائیں میری کیا تمہارا خدا ہے ہمارا نہیں